हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर कोई इंसान बार बार धमकी दे, डराए कि मैं तुम पर जादू कर दूंगा या जिन्नात को छोड़ दूंगा, या इंसान को खुद डर हो कि मुझे कोई जादू करके पस्त कर देगा, डाउन कर देगा, या मुझ पे जिन्नात मुसल्लत कर देगा। अब इन दोनों सूरतों में चूँकि इंसान खौफज़दा हो जाता है और इंसान की धमकी से भी डरता है और दीगर जिन्नात और जादू की धमकी से भी डरता है, तो ये आयत करीमा जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये इतनी मजबूत आयत है इस अमल के लिए कि इंसान की हिफाजत का एक ज़रिया बन जाता है। चूँकि मुशरिकीन मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी धमकियाँ देते थे कि हम अपने लातो उज़्ज़ा को आप पर जो है अजाब के लिए मुसल्लत कर देंगे, वो आपको जो है ये नुकसान पहुँचाएंगे। तो अल्लाह ताला ने ये आयत करीमा नाजिल करके बताया कि तुम कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि मेरे साथ एक ताकत है, वो ऐसी ताकत है जिसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन। तो ये आयत जो है ताकत को अल्लाह के अपने करीब लाने का जरिया बनती है। अब लोग क्या कहते हैं कि बाज़ औक़ात लोग धमकी देते हैं कि जी अब आपको हम देख लेंगे। अब वो ज़ाहिरी तौर पे भी देखने का है, जैसे आज दुनियावी तौर पर कोई किसी को धमकी दे तो वो हुकूमत के इदारों से रब्ता करता है। अब इदारे मजबूत होते हैं तो इस इंसान को जो है कोई कुछ नहीं कह सकता, और अगर कानून मजबूत ना हो, कानून की अमलदारी ना हो, तो फिर ये आदमी पस्त हो जाता है और ये उनके नरगे में आ जाता है। तो इसलिए याद रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक कानून है और वो कानून कमज़ोर भी नहीं है, तब्दील भी नहीं होता, और वो हर बंदे के साथ शामिल है उसकी हिफाजत के लिए। लेकिन हम चूँकि अल्लाह के कानून को समझते नहीं, जैसे हमारा मुल्क है, ये इस मुल्क का एक कानून है, और वैसे भी इंसान को ये चाहिए कि वो जिस दुनिया के मुल्क में हो वहाँ के कानून को फॉलो करे, उस कानून को माने। जैसे हम मुसलमान हैं और कायनात के सारे इंसान अल्लाह के कानून को माने, अल्लाह के कानून को मानना ये इस्लाम है। तो इसी तरह हमें अल्लाह ने सिखाया है कि आप दुनिया के किसी मुल्क में होते हैं तो आप उस मुल्क के कानून को माने, उस मुल्क के कानून को तस्लीम करें और उसमें खिलाफ वर्जी ना करें। वहाँ पे ऐसा कोई ना हो कि आप जो है उसकी खिलाफ वर्जी करके मुजरिम बन जाए। तो अब मुल्क के कवानीन जो होते हैं उनको भी मानना होता है, और उस कानून में इंसानियत की फलाह भी होती है बाज़ औक़ात। अब अल्लाह का एक कानून है, उसको भी मानना है। अब यहाँ एक मुल्क का जो इंसानों का बनाया हुआ कानून है, उसको बंदा ना माने तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिखाते हैं कि वो बंदा कितनी मुश्किल में आ जाता है और कितना जो है उसको तकलीफ होती है। और इसी तरह एक अल्लाह का कानून है, उसको अगर बंदा नहीं मानेगा तो वो यहाँ भी परेशान होगा और आखिरत की हमेशा हमेशा की जिंदगी में भी परेशान होगा। अब यहाँ आपको कोई बंदा धमकी लगाता है कि आपका कारोबार अब मैं देख लूंगा, आप कैसे कारोबार चलाते हैं, और बाज़ औक़ात जो है आपको कहता है कि अब मैं देखता हूँ कि आप कैसे शादी करते हैं अपने बच्चों की, या अब आप कैसे आगे तरक्की करते हैं। अब ये मामला रोज पेश आता है, किसी को दफ्तर में, किसी को कारोबारी जगह पर, किसी को जो है आम मामलाती जिंदगी में, लेन देन में, कारोबार में। और इसी तरह ये औरतें भी ये जुमला धमकी का बोल देती हैं और मर्द भी बोल देते हैं, और इसमें बच्चे भी बोलते हैं, बूढ़े भी बोलते हैं, दीनदार भी बोलते हैं, बेदीन भी। अच्छा, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि इंसान का जो अपना दिमागी सिस्टम है वो बड़ा वीक होता है और वो एकदम असर ले लेता है। वो जी फलां ने मुझे धमकी दी। अब हमारे पास आते हैं बहुत सी औरतें, मर्जी हमें फलां ने कहा था, अब तुम्हें हम बताएंगे कि तुम कैसे तरक्की करते। बस जी उसने जादू कर दिया। अब जादू इतना ताकतवर नहीं है कि आप बिल्कुल ही जमीन पर आ जाए। अब हर बंदे की धमकी कोई हैसियत नहीं रखती। याद रखिएगा, मखलूक में भी ऐसा है और कि आज हमारे कवानीन ऐसे हैं कि धमकियां लगाते हैं। अभी आप देखें कि एक छोटा सा कानून हमारे मुल्क पंजाब में बना है, बड़े बड़े जो अपने आप को जो है अपने आप को बहुत बड़ा आकड़ खान कहते थे, वो अब कुरान पाक हाथ में पकड़ के कैसे माफिया मांग रहे हैं।
حلف دے رہے ہیں، چونکہ قانون کی ایک طاقت ہوتی ہے۔ اب مخلوق کے قانون کی اتنی طاقت ہے تو رب العالمین کے قانون کی کتنی طاقت ہوگی، لیکن ہم چونکہ سمجھتے نہیں، جو قانون کو سمجھتا ہے تو وہ ہمیشہ طاقتور بن جاتا ہے، اور اس کو جو ہے اس سے کوتاہیاں بھی پھر کم ہوتی ہیں، اور وہ جانتا ہے کہ کس طرح ہم نکل سکتے ہیں پریشانیوں سے۔ اللہ کے قانون کو، قرآن پاک کو ہم سمجھیں، ہم جانیں تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ کوئی ہمیں دھمکی دے دے، کوئی ہمیں چاہے ہم پہ 100 آپ پہ جادوگر بیٹھ جائے نا لائن پہ، آپ پہ جادو کے وار کریں، جنات کے بڑے سے بڑے جادوگر آ جائیں، وہ جنات کو آپ پہ چھوڑیں اور آپ کو دھمکی دے کر آپ کو دنیا میں کوئی بندہ پریشان کرے، آپ کو جو ہے ذلیل کرنے کے در پہ لگ جائے، اس کے ہاتھ میں طاقت ہو، پیسہ ہو، ہر چیز اس کے پاس ہو، جب یہ ساری چیزیں اس کے پاس ہیں، آپ کہیں میرے پاس کیا ہے، میں تو اکیلا ہوں، تو آپ مکے کی سرزمین پہ دیکھیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی سرزمین پر تھے اور آپ کے پاس ظاہری طور پہ کچھ نہیں تھا، نہ آپ کے پاس دولت، نہ آپ کے پاس تعداد انسانوں کی، نہ جو ہے آپ کے پاس جو اقتدار، نہ آپ کے پاس جو ہے ظاہری طور پہ کوئی اسباب جو نظر آتے ہیں۔ اب جو آپ کا نام لیتا تھا اس کو ایک دم جو ہے مارنے شروع کر دیتے، جو آپ کا کلمہ پڑھتا اسے گھسیٹنا شروع کر دیتے، انگاروں پہ لٹانا شروع کر دیتے۔ جب یہ سارے معاملات بار بار ہوتے رہے تو اس وقت انہوں نے دھمکیاں لگائیں کہ ہم آپ پہ جادوگروں کی ٹیم چھوڑ دیں گے، اور جادوگر آئے آپ پہ، پھر آپ پہ جنات کے وار جو ہے، پھر آپ پہ اس طرح کے مختلف انسانی وار، آپ پہ حملہ کرنا، آپ کو شہید کرنے کی کوشش کرنا۔ تو اللہ نے سورہ اعراف آیت نمبر 196 ہے وہ نازل فرمائی۔ میرے پیغمبر آپ یہ جملہ کہہ دیں ان کو، ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب وہو یتولی الصالحین۔ آپ یہ جملہ زبان سے کہیں تاکہ ان کے وار ناکام ہو جائیں، اور یہ جو آپ کو دھمکی لگا رہے ہیں یہ خود بخود اپنی پکڑ میں آ جائیں اور یہ خود اس حصار میں آ جائیں۔ وہ جملہ کیا ہے؟ فرمایا آپ یوں کہیں، انا بے شک ولی اللہ الذی، ولی اللہ الذی، بے شک میرا مددگار وہ اللہ ہے، نزل الکتاب، جس نے اس قرآن کو برحق اتارا ہے، وہو یتولی الصالحین، اور وہ ہی تو ہے جو نگہبانی کرتا ہے ہر نیک آدمی، جو اس سے تعلق جوڑتا ہے اور وہ اس کو چھوڑتا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس کا جو ہے ہاتھ اس سے ہٹاتا نہیں ہے اپنا تعاون کا۔ تو اب یہ جملہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے مشرکو، اے کافرو، اے نافرمانو، اے میری مخالفت کرنے والو، تم بتوں کے دعوے کرتے ہو، تم اپنے بتوں پر جو ہے اپنے لات و عزا پر بہت زیادہ تقیہ کرتے ہو اور تمہارے دل میں ہے کہ یہ بہت کچھ کر دیں گے۔ میرے پاس وہ ذات ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے تم سارے مل کر بھی میرا کچھ نہیں کر سکتے۔ اب آپ بھی یہ آیت اتنی بڑی تسلی ہے، کوئی بھی مخالف ہے، کوئی بھی آپ کو جو ڈاؤن پس جادو جنات یا آپ کو دھمکیاں لگا رہا ہے یا آپ کو کیسوں میں پھنسانا چاہتا ہے یا آپ کو جو ہے کسی بھی انداز میں ڈاؤن کرنا چاہتا ہے کسی بھی معاملے میں، آپ یہ آیت کریمہ 196 آیت ہے سورہ اعراف کی، آپ اس آیت کریمہ کو 70 مرتبہ 21 دن پڑھ کے دعا کریں اور پھر اس کا کرشمہ دیکھیں۔ آپ جب جائیں کسی بھی جگہ اس کو پڑھتے جائیں۔ یہ آیت کریمہ طاقت حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے، اللہ کی توجہ اپنی طرف، اللہ کی رحمت اپنی طرف اور اللہ کی مدد کو اپنی طرف لانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اور آیت کیا ہے؟ انا، سارے پڑھیے، انا ولی اللہ الذی نزل الکتاب وہو یتولی الصالحین۔ چونکہ ولی جو لفظ ہے نا، انا ولی، پھر یا کے ساتھ پھر یا ہے، دو یا، ایک چھوٹی یا لکھ دی گئی تاکہ اس کو دو بار پڑھنا ہے۔ انا ولی اللہ الذی، پھر پہلے ولی کہنا ہے پھر اللہ الذی، پھر یا کو اللہ سے جوڑنا ہے تاکہ آپ کے پڑھنے کا انداز ٹھیک ہوگا تو آپ کو انشاءاللہ العزیز اس کی تاثیر اور طاقت بھی ملے گی۔ اور یہ آپ زیادہ تعداد، زیادہ دن بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ آپ چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس آیت کریمہ میں صاف اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، یہ جو آپ کو دعویٰ کرتے ہیں، دھمکیاں دیتے ہیں، نقصان دینے کی کوشش کرتے ہیں، جب اللہ آپ کا ولی ہے، مددگار ہے، تو کوئی آپ کو نقصان کیسے دے سکتا ہے؟ آپ یہ جملہ کہیں، اللہ نے کہا میرے پیغمبر کہ زبان سے کہیں
اللہ میرا مددگار ہے۔ مدد کس سے مانگنی چاہیے؟ یا صاف کہہ دیا اللہ نے، ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب وہو یتولی الصالحین۔ اب یہاں مدد اللہ کرنے والا ہے، تو اللہ کے رسول نے یہاں مدد کا جملہ اللہ کے لیے بولا کہ اللہ جب میری مدد کرے تو مجھے تمہاری کیا ضرورت ہے؟ تو اس لیے اللہ پہ یقین مضبوط ہو جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔